بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کل کے لڑکے لڑکیاں محبت کی شادی کے خواہش مند ہوتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ رشتے میں کسی بھی طرح کی کوئی رکاوٹ پیدا نہ ہو، لیکن کبھی والدین نہیں مانتے تو کبھی کسی حاسد کی طرف سے شدید جادو اور بندش کا شکار ہو جاتے ہیں، اور جس وجہ سے کچھ نوجوان بچے بچیاں غلط رستہ اختیار کر لیتے ہیں اور کچھ کورٹ میرج کر کے اپنے والدین کے لیے شرمندگی کا باعث بن جاتے ہیں۔ تو ایسا کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے اگر ایک بار ہمارا بتایا گیا روحانی حل اپنا لیں تو محبت کی شادی سے تمام رکاوٹ بھی ختم ہوں گی اور مستقبل میں بھی کوئی مسئلہ درپیش نہ آئے گا انشاءاللہ۔ لہٰذا محبت کی شادی پر سے تمام بندشوں اور جادو کو ختم کرنے اور والدین کے دل میں نرمی پیدا کرنے کے لیے لڑکے اور لڑکی کو ان کے نام سے منسوب کروا کر دو روحانی نقش بھیجے جائیں گے۔ ایک نقش سورہ بقرہ کا ہوگا جس کی روحانی لہریں تمام جادو اور بندش کے اثرات کو فوراً ختم کر کے بے اثر کر دیں گی، اور دوسرا نقش سورہ نساء کا ہے جس کی روحانی تاثیر والدین کے دماغ سے تمام منفی خیالات اور سوچوں کو ختم کر کے محبت اور احساس کو پیدا کر دے گی، جس کی وجہ سے والدین خوشی خوشی محبت کی شادی کے لیے رضامند ہو جائیں گے۔ اور جب تک یہ دونوں نقوش لڑکے اور لڑکی کے نام سے منسوب رہیں گے، اللہ پاک کے کرم سے مستقبل میں بھی ان کو کسی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا انشاءاللہ۔ دونوں نقوش کا ہدیہ 1400 ہے، لیکن مجبور افراد کو ایک نقش فی سبیل اللہ دیا جائے گا۔ نقش منگوانے کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں۔ خواتین 03093512525 پر اور مرد حضرات 03237718188 پر۔